السلام علیکم، اس ٹائم ہم موجود ہیں یہاں پر، بڑا سیٹ اپ ہے۔ یہ انابیا کے چوزے ہیں اور یہ اس کو دانہ وغیرہ ڈالتی ہے، تو میں نے کہا یار آج آ جاتا ہوں اور بانجی کے چوزے آپ کو دکھا دوں۔ یہ ٹوٹل 10 دانے تھے لیکن اس میں سے 5 ختم ہو چکے ہیں اور ابھی 5 رہتے ہیں اور انابیا اس کا دیکھ بھال کرتی ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف دانہ ڈالتی ہے، یہ پورا مینیج کرتی ہے اس چیزوں کو۔ السلام علیکم، اس ٹائم ہم موجود ہے اپنی بانجی کے گھر پہ اور یہ چھوٹی سی بانجی آپ دیکھ رہی ہے، تو آپ کا نام کیا ہے؟ انابیا۔ اور اس کا نام انابیا ہے اور یہ میری پیاری سی بانجی ہے اور اس نے یہاں پر اپنے لیے چھوٹے چھوٹے چوزے پالے ہیں اور ٹوٹل اس کے پاس 10 چوزے تھے، 5 مر گئے اور 5 رہتے اور جس کی ایک بھی دیکھ بھال کرتی ہے۔ جاؤ انابیا، چوزوں کو دانہ ڈالو، شاباش۔ اور یہ ابھی دانہ اٹھائے گی، اٹھاؤ جلدی کرو اور دیکھنا کتنے پیار سے یہ دانہ سرو کرے گی چوزوں کو۔ یہ اکثر تصویروں میں ویڈیو میں یہ آ جاتی ہے لیکن اس نے یہاں پر چوزے پالے ہوئے ہیں۔ پکڑو پکڑو پکڑو، لے آؤ لے آؤ، قریب لے آؤ، پپی لو اس سے، پپی لو، او پپی لو، بس بس چھوڑو ابھی، وہ بڑی، اس کی امی کو لے آؤ، اس کی امی کو لے آؤ، اس کی امی کو لے آؤ، امی کو پکڑو، اس کی لے آؤ، اس کو ماشاء اللہ بالکل بھی ڈر نہیں لگتا ہے۔ پپی لو، اس سے بھی پپی لو۔ انابیا کو چوزے بہت پسند ہے اور انابیا یہاں پر مینیج کرتی ہے اور خود دانہ ڈالتی ہے اور خود اس کا دیکھ بھال کرتی ہے اور خود اس کو پنجرے میں بند کرتی ہے۔ تو انابیا کے ساتھ ان کے والد صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ شوق بڑا اچھا شوق ہوتا ہے اور جن کے گھر میں جانور ہوتے تو ان کے گھر میں رونق بہت زیادہ ہوتی ہے۔ انابیا نے ایک ایک چوزے کا نام رکھا ہے۔ انابیا، اس چوزے کا نام کیا ہے؟ چنو منو۔ چنو منو، اچھا چنو منو، ورشا دوسرا لے آؤ، جاؤ دوسرا لے آؤ۔ اب یہ ایک ایک مرغی لائے گی اور ایک ایک مرغی کا، ایک ایک چوزے کا آپ لوگ کو نام بتائے گی۔ لے آؤ، ادھر لے آؤ، ادھر لے آؤ، یہ کون سی ہے؟ چٹکی والا، ادھر لے آؤ۔ اس کا نام کیا ہے؟ منو۔ اس کا نام چنو منو ہے اور اس کا نام منو ہے۔ او انابیا کو کاٹ دیا مرغی نے، چھوٹے چوزے نے۔ اب اس کی کیا سزا ہے؟ اس کی کوئی سزا نہیں۔ اچھا یہ چھوٹے چھوٹے مرغے، اچھا کتنے دیکھو، کتنے پیارے پیارے نظر آ رہے ہیں۔ جاؤ دوسرا لے آؤ، جاؤ چنو کو چھوڑو، دوسرا لے آؤ، جلدی کرو، چٹکی لے آؤ، چٹکی لے آؤ۔ 5 چوزے اور 5 چوزوں کے ڈفرینٹ نام ہیں۔ اب یہ چٹکی کو پکڑ کے لا رہا، چٹکی والا لے آؤ انابیا، جلدی پکڑو پکڑو پکڑو۔ ہاں اس کا نام کیا ہے؟ کتوتے۔ اچھا اس کا نام کتوتے، اچھا کتنا پیارا مرغا ہے ماشاء اللہ، اور اس جیسے پیاری انابیا بھی ہے۔